السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں ایک شخص ایسا تھا جو اپنی توبہ پر کبھی ثابت قدم نہیں رہتا تھا، جب بھی وہ توبہ کرتا اسے توڑ دیتا، یہاں تک کہ اسے اس حال میں 20 سال گزر گئے۔ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی جانب وحی بھیجی کہ میرے اس بندے سے کہہ دو کہ میں تجھ سے سخت ناراض ہوں۔ جب حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس آدمی کو اللہ تعالیٰ کا پیغام دیا تو بہت غمگین ہوا اور جنگلوں کی طرف نکل گیا، اور وہاں جا کر اس گنہگار شخص نے ایسی دعا کی کہ اللہ تعالیٰ کو دوبارہ وحی بھیجنی پڑی۔ اس شخص نے بارگاہ رب العزت میں عرض کیا، اے رب ذوالجلال، تیری رحمت کم ہو گئی یا میرے گناہوں نے تجھے دکھ دے دیا؟ تیری بخشش کے خزانے ختم ہو گئے یا بندوں پر تیری نگاہ کرم نہیں رہی؟ تیرے عفو و درگزر سے کون سا گناہ بڑا ہے؟ تو کریم ہے، میں بخیل ہوں، کیا میرا بخل تیرے کرم پر غالب آ گیا ہے؟ اگر تو نے اپنے بندوں کو اپنی رحمت سے محروم کر دیا تو کس کے دروازے پر جائیں گے؟ اگر تو نے دھتکار دیا تو وہ کہاں جائیں گے؟ اے رب قادر و قہار، اگر تیری بخشش کم ہو گئی اور میرے لیے عذاب ہی رہ گیا ہے تو تمام گنہگاروں کا عذاب مجھے دے دے، میں ان پر اپنی جان قربان کرتا ہوں۔ اس بندے کی دعا سن کر اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی جانب دوبارہ وحی بھیجی اور فرمایا، جاؤ میرے اس بندے سے کہہ دو کہ تو نے میرے کمال قدرت اور عفو و درگزر کی حقیقت کو سمجھ لیا ہے، اگر تیرے گناہوں سے زمین بھر بھی جائے تب بھی میں بخش دوں گا۔ یہ واقعہ مکاشفۃ القلوب میں لکھا ہے۔ السلام علیکم۔